محبت اخلاقی کے جوہر دکھاتی ہے. ایلو مناسی جو فرقہ ہے وہ ہالی ووڈ اور بالی ووڈ پر قابض ہے. دیکھو یہ جو فلم اسٹار کے اندر جو کچھ مسلمانوں کے نام دکھائی دیتے ہیں, آپ برا نہیں ماننا, میں اس سے پہلے اس لیے کہ نئے لوگ ہیں میں بس مسئلہ بتا دیتا ہوں. قرآن میں ابو لہب کا نام ہے نہیں ہے, فرعون کا نام ہے نہیں ہے, حامان کا نام ہے نہیں ہے. جب قرآن کے اندر فرعون کا نام ہے, ابو لہب کا نام ہے, حامان کا نام ہے, تو بیان کے اندر اگر سلمان خان کا نام, شاہ رخ کا خان نام کا ہے تو کوئی بری بات نہیں, وہ بھی عبرت کے لیے. ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ وہ ایک فلم کے لیے اتنے کروڑ لیتا ہے, یہ وہ نہیں کہہ رہے. ہم امریکہ میں جب شاہ رخ گیا, یہ کوئی پکا مسلمان نہیں ہے, اس کی بیوی ہندو ہے, اس کے بچے سکھ ہیں, اور یہ جو ہے دیوالی مناتا ہے, گنیش کا تہوار مناتا ہے, نہ نماز کبھی پڑھی ہے, نہ روزہ کبھی دیتا ہے, نہ صدقہ کبھی کیا ہے, نہ زکات کبھی دی ہے. عام بس یہ کہ نام مسلمانوں جیسا ہے, نام صرف مسلمانوں جیسا رہنے کی وجہ سے ایلومناتی جو طبقہ ہے امریکہ کے اندر جب گیا تو اسے مادر ذات برہنا ننگا کر دیا گیا. کیوں؟ مسلمان دہشت گرد ہوتا ہے. شاہ رخ خان ایک مسلمان کا نام ہے, یہ بھی دہشت گرد ہو سکتا ہے. بلکہ یہاں کا جو سائنسدان تھا ابو الکلام, امریکہ گیا, اس کی جامع تلاشی لی گئی, اس کی چٹی کے اندر ہاتھ ڈالا گیا. کیوں؟ بظاہر نام مسلمان ہونے کی وجہ سے وہ مسلمانوں کے بڑے سے بڑے ہیرو بن جائیں, ایلومناتی طبقہ اسے ہضم کرنے کے لیے تیار نہیں.